Everything is perfectly designed so you and your partner can enjoy the delivery process. To ensure full transparency. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, साइंस आज ऐसी इजादात कर रही है कि जहां इंसान हैरान है वहीं हम अल्लाह के निज़ाम कुदरत को चैलेंज कर रहे हैं। अल्लाह को हम नाउज़ुबिल्लाह ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम अल्लाह से बेहतर तख्लीक कर सकते हैं। नाज़रीन, आज से 23 साल पहले 1999 में एक मूवी रिलीज की गई थी जिसमें पहली दफा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मुतारफ करवाया गया था और उसमें दिखाया गया था कि किस तरह इंसान भी फसलों की सूरत में खुदकार तरीके से पैदा होगा। इंसान तो माँ के पेट के अंदर 9 माह गुजार के फिर पैदा होता है, मगर उस मूवी में ये चीज दिखाई गई थी कि इंसान भी दुनिया में इस तरह पैदा होगा कि जिस तरह हम फसल तैयार करते हैं कि या जिस तरह हम मुर्गी के अंडों से चूजे निकालते हैं, इसी तरह इंसान माँ के पेट की बजाय इंसान को हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए पैदा करेंगे। और इस चीज को एक मूवी तक महदूद नहीं रखा गया, ये बार बार हॉलीवुड की मूवीज में दिखाया जाता रहा कि किस तरह इंसान आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए पैदा होगा। तो नाज़रीन, इन चीज़ों के पीछे दज्जाली ताकतें हैं, शैतानी ताकतें हैं जो ये चीज़ें करवाना चाहती हैं। वो ये चाहती हैं कि हम इंसान को अपने कंट्रोल में रखें और जो चाहे इंसान से काम करवाएं। इंसान मुकम्मल तौर पर, कुल्ली तौर पर हमारे इख्तियार में, हमारे कंट्रोल में हो। क्योंकि 2012 में एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री रिलीज की गई थी जिसमें यह दिखाया गया था कि जब दज्जाल दुनिया में जाहिर होगा तो फिर इंसान के बच्चे कैसे पैदा होंगे। उन्होंने माँ के रहम की तरह एक चीज दिखाई गई कि जिसमें बच्चा 9 माह गुजार के पैदा होगा, और वो जो मशीन थी जिसमें बच्चे की पैदाइश का प्रोसेस होना था उसके इर्द गिर्द सांप लिपटा हुआ था। जो सांप जाहिर है दुश्मन की अलामत है, शैतान की अलामत है। तो दिखाया ये गया था कि इंसान को किस तरह शैतानी ताकतें और दज्जाली ताकतें कंट्रोल करेंगी। मगर नाज़रीन, ये चीज किसी ने तसव्वुर नहीं की थी कि ये सारा कुछ इतना जल्दी पॉसिबल हो जाएगा, इतना जल्दी ये मुमकिन हो जाएगा कि ये आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी इतनी जल्दी दुनिया में आ जाएगी। तो नाज़रीन, दज्जाली ताकतों ने दिन रात इस मंसूबे के ऊपर काम करके इस मंसूबे को कामयाब बनाया और एक यमन के साइंसदान हाशिम अल-गाली ने इस मंसूबे को अमली जामा पहनाया। हाशिम अल-गाली पेशावर यूनिवर्सिटी से भी पढ़े हुए हैं और उन्होंने ये टेक्नोलॉजी मुतारफ करवाई। उन्होंने अपनी एक कंपनी एक्टो लाइफ के नाम से बनाई और उसमें आप अपनी मर्जी से डिजाइन करके अपने बच्चे को पैदा करवा सकते हैं। और उसके लिए बहुत से मुख्तलिफ पैकेज रखे गए हैं। एलीट पैकेज है, उससे नीचे पैकेज है कि आपके पास जितने पैसे होंगे आप उतने ही अच्छे डिजाइन से बच्चे को पैदा करवा सकते हैं। आप बच्चे की जेनेटिक को अपनी मर्जी से चेंज करवा के उसको अपनी मर्जी से डिजाइन कर सकते हैं। आप उसकी आंखों के कलर को, नाक कैसा हो, बाल कैसे हो, उसके आईब्रू कैसी हो, आंखें कैसी हो, कान के बड़े हों, छोटे हों, मतलब आप बच्चे की एक एक चीज को तब्दील कर सकते हैं, अपनी मर्जी के मुताबिक डिजाइन करवा सकते हैं कि इंसान अपने बच्चे को खुद पैदा करे, कि इंसान अपने बच्चे को खुद डिजाइन करे। जितना ज्यादा पैसा आप देंगे उतने ज्यादा अच्छे डिजाइन का बच्चा आपका पैदा किया जाएगा। एग और स्पर्म तो माँ बाप के ही होंगे। उन एग और स्पर्म को एक ऐसी मशीन में रखा जाएगा जो बिल्कुल माँ के पेट जैसा काम करेगी। वहां पर जैसे माँ के पेट के अंदर बच्चा रहता है और उसको वहीं वैसा ही रखा जाएगा और उसकी देखभाल की जाएगी, उसका टेम्परेचर और उसकी बाकी सारी चीजें और उसकी दिल की धड़कन को भी कंट्रोल किया जा सकेगा। और वो चीजें सारा कुछ एक एप्लीकेशन के जरिए माँ बाप को भी भेजी जाती रही होंगी। माँ बाप भी अपने बच्चे का सारा प्रोसेस लाइव देखेंगे और एक साल में तकरीबन 30,000 बच्चे इस टेक्नोलॉजी के जरिए पैदा किए जाएंगे। साइंसदान हाशिम अल-गाली का तो कहना तो यही है कि ये ऐसी औरतों के लिए बनाया गया है कि जो बांझ हैं या जिनका यूट्रस किसी वजह से, कैंसर की वजह से या किसी और बीमारी की वजह से वो निकाल लिया गया है। माँ के पेट के अंदर अब रहम नहीं है कि जिसमें वो रखकर बच्चे को पैदा कर सके, इसलिए ऐसी औरतों के लिए हमने ये डिजाइन किया है। मगर शुरू में ऐसा ही कहा जाता है, कोई भी टेक्नोलॉजी मुतारफ करवाई जाती है तो उसका पॉजिटिव फेस दुनिया को दिखाया जाता है, नेगेटिव फेस या जो असल हकीकत होती है वो छुपा कर रखी जाती है और फिर जो असल हकीकत होती है, जो शैतानी मंसूबा होता है, वो आहिस्ता आहिस्ता बाहर निकालते हैं। और इसी तरह साइंटिस्ट का कहना है कि सी सेक्शन में जो औरत को तकलीफ होती है या डिलीवरी में जो औरत को तकलीफ होती है, औरत अपने पेट में 9 माह बच्चे को रखती है और जिस कदर तकलीफ से वो गुजरती है, इन सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए हमने औरत को रिलीफ देना चाहते हैं कि बच्चा औरत के पेट की बजाय
اس ٹیکنالوجی کے ذریعے اس مشین میں رہے اور ہم اپنی مرضی کے مطابق بچے کو پیدا کروا سکیں۔ بچے میں اگر کوئی بیماری آ رہی ہے، اس کا کوئی اور ایشو آ رہا ہے، تو ہمیں پہلے ہی پتہ چل جائے گا اور ہم جینیٹک کی تبدیلی کے ساتھ ساتھ اس بچے کو صحیح کر لیں گے۔ تو ماں کے پیٹ کے اندر جس طرح بچہ پیدا ہوتا ہے، ایسے ہی اس مشین کے ذریعے، اس ٹیکنالوجی کے ذریعے بچے کو پیدا کیا جائے گا۔ اور جب بچہ ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تو اس کے ماں کے ساتھ کنیکشن ہوتے ہیں، وہ ماں کی آواز کو سنتا ہے، ماں کی حرکات و سکنات کو محسوس کرتا ہے۔ تو اس کے لیے بھی انہوں نے بچے کے سر پر ہیڈ فون لگائیں گے کہ جس سے وہ اس کو میوزک سنائیں گے، اپنی مرضی کی آواز سنائیں گے کہ جو وہ بچہ سننا چاہے اور اس کو محسوس کرے، بالکل اسی طرح فیل کرے کہ جیسے میں ماں کے پیٹ کے اندر ہی ہوں۔ ناظرین، یہ ٹیکنالوجی سب سے پہلے جانوروں کے اوپر آزمائی گئی تھی۔ جانوروں کے بچے اس طرح پیدا کیے گئے تھے، مگر جانور ایک بے زبان ہے، اس کی فیلنگ اور جذبات نہیں ہوتے۔ ایک انسان کا معاملہ مختلف ہے، ماں کے ساتھ اٹیچمنٹ ہوتی ہے، ماں کو وہ محسوس کرتا ہے، اور جس طرح ممتا ہوتی ہے اور ماں کی اپنے اولاد کے لیے محبت ہوتی ہے، وہ یہی وجہ ہوتی ہے کہ ماں بچے کو اپنے پیٹ میں 9 ماہ رکھتی ہے، اس کے بعد پھر پیدائش کا عمل ہوتا ہے، جس طرح وہ تکلیف سے گزرتی ہے، اس کے بعد پھر بچے کو پالتی ہے۔ تو اس طرح یہ ایک ماں اور بیٹے کا، ماں کا اولاد کے ساتھ رشتہ بنتا ہے۔ آج ہم اس ٹیکنالوجی میں اگر جاتے ہیں، مارکیٹ میں ایک نیا طریقہ لایا جاتا ہے کہ بچے کو بجائے اس کے کہ آپ ماں کی پیٹ میں رکھیں، اس ٹیکنالوجی کے ذریعے پیدا کریں۔ بچہ 9 ماہ اس مشین میں گزارے، اپنی مرضی کا آپ ڈیزائن کروائیں، اپنی مرضی کے مطابق بچے کو پیدا کروائیں، نشو نما کروائیں۔ تو یہ ایک شیطانی منصوبہ ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ شیطان کا مقصد یہ ہے کہ اللہ پر بھروسہ کم کیا جائے، کیونکہ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ جس کو چاہے اولاد دے اور جس کو اللہ چاہے نہ اولاد دے۔ اللہ جس کو چاہے جیسے مرضی رنگ کا بچہ دے۔ اللہ کی پیدائش ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ میں نے ہر انسان کو احسن پیدا کیا ہے، کہ انسان کو خوبصورت پیدا کیا ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ نہیں، اللہ خوبصورت پیدا نہیں کرتا، ہم اپنی مرضی سے پیدا کریں گے۔ ہم اللہ کی تخلیق کو چیلنج کر رہے ہیں، اللہ کو بتا رہے ہیں کہ نہیں، ہم بہتر طریقے سے پیدا کر سکتے ہیں۔ نعوذ باللہ۔ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ وہ خالق ہے، وہ پیدا کرنے والا ہے، وہ رازق ہے، اور بچے کو ماں کے پیٹ کے اندر وہ سارا دیکھ بھال کرتا ہے، اللہ کے کنٹرول میں ہوتا ہے۔ مگر آج شیطانی طاقتیں یہ عقیدہ ختم کرنا چاہتی ہیں، مسلمانوں کا یہ عقیدہ تبدیل کروانا چاہتی ہیں کہ تم کہتے ہو کہ یہ اللہ ہی کر سکتا ہے، انسانوں کے بس کی بات نہیں ہے۔ مگر آج سائنسدان، شیطانی طاقتیں، دجالی طاقتیں یہ ثابت کرنا چاہ رہی ہیں کہ یہ دیکھو، ہم بھی ماں کے پیٹ کے بغیر بچہ پیدا کروا سکتے ہیں، اور یہ مسلمانوں کا عقیدہ جھوٹا قرار دیا جا رہا ہے۔ اور دجالی طاقتیں اصل میں یہی تو چاہتی ہیں کہ دنیا کا کنٹرول ہمارے ہاتھ میں ہو۔ وہ قدرت کے معاملات میں مداخلت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم قدرت کے معاملات میں مداخلت کریں، دنیا کو شیطان کے قبضے میں لایا جائے، لوگوں کا جو خدا پر یقین ہے، اللہ پر یقین ہے، اس کو ختم کیا جائے۔ اور یہ چیلنج کر رہے ہیں کہ ہم مشینوں کے محتاج ہو جائیں بجائے اس کے کہ ہم اللہ کے محتاج ہوں۔ مگر جب بچے مشینوں کے ذریعے پیدا ہوں گے، اللہ کی تخلیق کو ہم چیلنج کریں گے، تو پھر اللہ کے عذاب کا انتظار ہمیں کرنا پڑے گا، کیونکہ اللہ کا پھر عذاب ایسی قوموں پر آتا ہے کہ جو قوم اللہ کے قانون کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتی ہے۔ شروعات تو ایسے ہی ہوتی ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ایسی عورتوں کے لیے ہے جو بانجھ ہیں، جو بچہ پیدا نہیں کر سکتی، تو یہ بھی اللہ کی حکمت ہے۔ مگر ڈاکٹرز کا، سائنٹسٹ کا یہ کہنا ہے کہ یہ ان عورتوں کے لیے کہ جن کی اولاد کی خواہش تو ہے، مگر وہ بچہ پیدا کرنے کی طاقت، ہمت نہیں رکھتی۔ ہم ان کو سہولیات دینا چاہتے ہیں۔ شروعات ایسے ہی ہوتی ہیں، بعد میں شیطانی منصوبے کھلتے ہیں۔ شیطانی منصوبے ہیں کہ ہم انسان کو اپنی مرضی کی سوچ دیں، اپنی مرضی کا شیطانی منصوبہ بنائیں، اور انسان کو ایسی سوچ پیدا ہونے کے پروسیس کے دوران ہی دے دیں کہ وہ بعد میں ہمارا تابع دار ہو، ہماری بات ماننے والا ہو، شیطان کا پیروکار ہو۔ مگر ناظرین، ایک منصوبہ یہ بناتے ہیں اللہ کے دشمن اور یہ شیطانی طاقتیں، یہ شیطانی دجال، ایک منصوبہ یہ بناتے ہیں اور ایک منصوبہ اللہ بناتا ہے، اور اللہ کے منصوبے ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں۔ یہ سائنٹسٹ جتنا مرضی اللہ کو چیلنج کر لیں، قدرت کو چیلنج کر لیں، یہ تب بھی ایسا انسان نہیں بنا سکتے جو ایک انسان اللہ بناتا ہے۔
دنیاوی اسباب میں سائنس اگر ترقی کرے تو اس کا کوئی حرج نہیں ہوتا، مگر جب ہم اللہ کو چیلنج کرتے ہیں تو پھر اللہ کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان فتنوں سے بچا کر رکھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ قیامت کے نزدیک فتنے بارش کی طرح آئیں گے اور انسان کا بچنا مشکل ہو جائے گا، اور بچے گا وہی جو قرآن اور حدیث کو تھام کر رکھے گا۔ تو اللہ ہمیں ان فتنوں سے بچائے، ہمیں قرآن و حدیث کے راستے پر چلنے کی توفیق بھی دے۔ آمین ثم آمین۔